اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرج آل محمد. السلام علیکم یا آل محمد. میں ہوں وسیم عباس اور میں اس وقت بات کر رہا ہوں اپنے محترم ذاکرین نظام سے کہ پورے ملک میں جہاں جہاں بھی ہمارے ذاکرین بھائی ہیں 16 اگست 28 محرم الحرام کو علماء و ذاکرین کنونشن اسلام آباد G9 اسلام آباد میں اس کا انعقاد کیا جا رہا ہے اور جہاں پر یہ موجودہ جو بل ہے متنازع بل اس کے حوالے سے علماء نے کھول دی ہے کہ تمام ذاکرین اور علماء کرام وہاں پہ پہنچے تو 28 محرم کی مجالس بھی ہیں اور میں چاہوں گا کہ بانیان اس وقت کی جو حساسیت ہے اس کو بھی سمجھیں اور یہ قربانی دیں کہ 28 محرم جہاں جہاں میں نے پڑھنا تھا کوشش کروں گا کہ اس میٹنگ سے پہلے یا بعد میں جو ٹائم نکلے گا کہ اس میں میں کسی ایک آدھی جگہ پہ شرکت کر سکوں جہاں نہ پہنچ پاؤں گا تو اس وجہ سے کیونکہ وہاں میٹنگ ہے اور یہ قوم کی سالمیت کا مسئلہ ہے عقائد تشیع کا مسئلہ ہے اور سب سے بڑا ملک پاکستان کی سالمیت کا مسئلہ ہے تو علماء نے کال دی ہے تو ہم وہاں جاتے ہیں دیکھتے ہیں کہ کیا لائے ملک اختیار کیا جاتا ہے تو میں اپنے تمام ذاکرین بھائیوں سے جو لہیا سے ہیں پکھر سے ہیں گجرات سے ہیں پنجاب سے ہیں سندھ سے ہیں جہاں سے بھی ذاکرین ہیں تو میں کہتا ہوں کہ گزارش کروں گا کہ آپ ضرور 28 محرم الحرام 16 اگست روز بدھ 1 بجے G9 اسلام آباد آپ پہنچ کر اس ملک کی سالمیت میں اپنا حصہ شامل کریں. خدا حافظ.